बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाक भारत जंग के दौरान चीनी जंगी टेक्नोलॉजी के इस वक्त पूरी दुनिया में डंके बजे हुए हैं, लेकिन चीन ने एक और बड़ा खतरनाक सरप्राइज दे दिया है। अमेरिका से लेकर मोदी तक एक कोराम बपा हो गया है, बड़ी हलचल मची है जंगी टेक्नोलॉजी के अंदर। ये हैरान कुन इजाफा है। अभी तो J-10C का जिक्र हो रहा था, लेकिन अब ये जो नया तैयारा आया है और इस तरीके से जो ड्रोन्स का इस्तेमाल है, उसके अंदर जो कुछ चाइना ने कर दिखाया है, वो आगे चलकर तफसील आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि ये कितना बड़ा इनकलाब बपा किया गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने एक बड़ा अच्छा काम किया और वो एक डोजियर जो है वो तश्कील दिया है, यानी डोजियर तैयार किया गया है और भारत के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद उसके अंदर शामिल किए गए हैं। अब ये ऑफिशियल डोजियर है, कुछ तफसीलात आपके सामने रखनी है। मोदी हुकूमत को जो भी इस वक्त आईना दिखाता है, उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। एक भारतीय प्रोफेसर, उनको गिरफ्तार किया गया। सिर्फ मुख्तसर मैंने आपको बताना है कि आखिर उसने क्या कहा था, जिसके बाद उसकी जो गिरफ्तारी है वो करनी पड़ी। ये बड़ी आम डेवलपमेंट है, मैं तफसीलात आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान के अंदर भी इस वक्त बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। पीटीआई का एक इजलास हुआ, इजलास के अंदर फैसला हुआ है कि अलीमा खान और बाकी जो बहनें हैं और पीटीआई की जो पॉलिटिकल जो पार्टी है, यानी आपस के अंदर इख्तलाफात, अली अमीन गंडापुर और बाकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, वो दूर की गई हैं। और अब इमरान खान के केसेस के अंदर इस्लामाबाद हाईकोर्ट में तमाम MNAs MPs वो परसों शिरकत करेंगे, एहतजाज हुआ करेगा, जजेस के सामने भी प्रेशर डाला जाएगा और ओवरऑल भी जो तहरीक है वो जल्द शुरू की जाएगी। अच्छा, अब दूसरी तरफ हम आते हैं और वो ये कि भारत के अंदर आपको इल्म है, कुछ लोग जब भी इस तरह के हालात होते हैं, वो कोई भी मुल्क हो, जब एक नफरत का माहौल पैदा होता है और जंगी हालात होते हैं, तो कुछ हकायक होते हैं जो उस वक्त बयान करना उन हालात की रोशनी में वो जुर्म बन जाता है, क्योंकि लोगों के अंदर जो जज्बात हैं वो इस नेज पे होते हैं। ये प्रोफेसर अली खान है, हरियाणा से इनका ताल्लुक है, ये एसोसिएट प्रोफेसर थे। इन्होंने जो मैडम सोफिया यानी कर्नल सोफिया और उनके साथ जो बाकी मेल थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये सब हैरान हुए, भाई यहाँ पे एक तरफ मुसलमान खातून है, साथ दूसरे हिंदू बैठे हुए हैं, तो ये तो एक तासर दिया गया कि बड़ा जबरदस्त किस्म का गुलदस्ता सजा हुआ है और भारत बड़ा जमहूरी मुल्क है और वहां पे तमाम अकलियतें महफूज हैं और जो कुछ उनके खिलाफ प्रापेगंडा किया जाता है वो ठीक नहीं है। अब ये दरअसल जो है इन्होंने लिखा था इस हवाले से। अली मोहम्मद जो थे अली खान, उन्होंने जो पोस्ट शेयर की थी उसके अंदर यही बात की थी और बात वही थी कि जनाब ये जो आप चेहरा दिखा रहे हैं ना, ये असल माजरा नहीं है। हकायक, जमीनी हकायक इससे मैच नहीं खाते। यहाँ पे तो आप ये कर रहे हैं। उन्होंने कहा कर्नल सोफिया की तारीफ करते हुए देखकर खुश हूं, लेकिन शायद ये लोग इस तरह मॉब लंचंग, घरों को मसमार करने, बीजेपी की मुनाफरत से मुतासरा अफराद के लिए आवाज उठा सकते हैं कि इन लोगों को इंडियन शहरी होने के नाते तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। अब ये वो सवालात हैं जो उन्होंने किए थे। फिर उन्होंने कहा दो खवातीन फौजियों के जरिए मालूमात देने का नजरिया आम है, लेकिन इस नजरिए को हकीकत में बदलना चाहिए, नहीं तो ये महज मुनाफिकत है। फिर वो उसके पोस्ट के अंदर उन्होंने लिखा कि आम मुसलमानों को दरपेश ज़मीनी हकायक इससे मुख्तलिफ हैं, जो हुकूमत दिखाने की कोशिश कर रही है, लेकिन साथ ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर्नल सूफी और विंग कमांडर व्योमिका सिंह की जो है वो पता चलता है कि इंडिया तनू में यगानगत की सोच पर अमल कर रहा है और एक ख्याल के तौर पर ये अभी पूरी तरह से जो है वो मरा नहीं है। लेकिन वो कहते हैं ज़मीनी हकायक इससे मुख्तलिफ हैं। अब इस पर आग लगे, बड़ी वहां पे भड़के। पहले उनको एक वेमेन कमीशन है, वहां पर वजाहत के लिए बुलाया गया, तो उन्होंने बताया भाई मैं तारीख का तालब इल्म हूँ और टीचर हूँ, तो मेरा तो काम ही ये हकायक और तजिया जो हालात वाकयात हैं वो करना है, और मैंने अपने इल्म की रोशनी के अंदर एक दयानतदाराना जो है वो तजिया दिया है कि भाई ये आप आंखों में झूल झोंकते हैं और धूल झोंक रहे हैं और ज़मीनी हकायक इससे मैच नहीं खाते। तो फिर उनको बिल आखिर एक बंदे ने FIR दर्ज करवाई और कल उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये इस वक्त मोदी का असल चेहरा है कि तनकीद
وہاں بھی برداشت جو ہے وہ نہیں ہو رہی۔ اب دوسری طرف جو ہے وہ ایک عام خبر ہے، اور یہ خبر ہے پاکستان نے جو ڈوزیئر تیار کیا ہے۔ اچھا، پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی تو چائنا کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے، مغرب جو ہے وہ تو اب زمین بوس کر دیا اس نے۔ اب اس کی جو چائنا کی مارکیٹ ہے وہ آگے چلی گئی ہے، اور یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے۔ لیکن اب چائنا ایک اور کمال کرنے جا رہا ہے، اور یہ باقاعدہ طور پر انہوں نے اس کو ایشو کر دیا ہے۔ ابھی J-10C کا ذکر ہو رہا تھا جو پاکستان نے جہاز استعمال کیے، جنگی جہاز، اور اس کا نتائج آپ نے دیکھے۔ اب دوسری طرف جو ہے وہ ایک بہت بڑا مدر جو ڈرونز طیارہ ہے وہ تیار کیا ہے چائنا نے۔ اب اس کے اندر بتایا گیا کہ چین کا پہلا یہ فضائی مدر شپ ڈرون ہے، جیوٹین SS.UAV، یہ اس کا نام ہے۔ اس جون میں اس کی پہلی پرواز ہونے والی ہے۔ اب یہ اس کے اندر کمال کیا ہے؟ کمال اس کے اندر یہ ہے کہ جدید جنگی ٹیکنالوجی سے لیس یہ ڈرون ایک انقلاب برپا کرنے جا رہا ہے۔ اس کو 15,000 میٹر، اب یہ کلومیٹر اور میٹر کا فرق آ رہا ہے، کی اونچائی پر کام کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ 100 سے زیادہ بارود سے لیس ڈرونز کو کسی بھی جگہ لانچ کر سکتا ہے۔ 100 جو ڈرونز ہیں وہ اس کے اندر اس طرح یعنی فٹ ہوں گے، جو اس کا ڈیمو جاری کیا گیا ہے اس کے اندر دیکھا جا سکتا ہے ویڈیو کے اندر، کہ وہ کسی کو بندے کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں، آٹومیٹیکلی جہاں چاہیں گے وہ 100 جو ڈرون ہے وہ بھی خاص ڈرون، وہ وہاں پہ اپنی کاروائیاں مکمل کرے گا، یہ جہاز ان کو لے کے جائے گا، اور یہ 100 سے زیادہ بارود سے لیس ڈرونز کو کسی بھی جگہ لانچ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ 7,000 کلومیٹر کی آپریشنل رینج کے ساتھ، 7,000 کلومیٹر آپریشنل رینج کے ساتھ، کلومیٹر کی رینج کے ساتھ 1,000 کلو گرام تک میزائل اور گولہ بارود ساتھ لے جا سکتا ہے۔ اب یہ وہ جو طیارہ ہے، یہ اگلا خطرناک ترین جو ہے وہ، جیسے یعنی بہت ہی، اس کا اگر آپ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی بڑی بلا ہے۔ اب مغرب کو، امریکہ کو، بھارت تو ابھی ویسے ہی وہ اس کے لیے یعنی کچھ نہیں ہے چائنا کے لیے، تو یہ ایک اور حیرت زدہ کیا ہے چائنا نے، اور اس وقت جو ہے وہ ایک نیا بڑا جنگی، آپ سمجھیں کہ صورتحال میں ایک بڑا قدم اٹھایا ہے، ورطہ حیرت میں ڈالا ہے امریکہ کو، یورپی ممالک کو اور بھارت کو۔ اچھا، دوسری طرف پاکستان نے بھی، آپ کو علم ہے، ایک وفد تشکیل دیا، اس پہ بات ہو رہی ہے، پازیٹیو بھی نیگیٹو بھی، لیکن یہ زبردست کیا ہے کہ ایک ڈوزیئر تیار کیا ہے، یعنی اس کے اندر وہ تمام حقائق لکھے ہیں کہ جب یہ پہلگام حملہ ہوا، وہ ساری چیزیں میں رپیٹ نہیں کرنا چاہتا، تو کیسے FIR درج کی گئی، سارا کچھ، لیکن یہ جو آفیشیل پاکستان کا موقف دنیا کے سامنے جائے گا، اس کے اندر جو بہاولپور کو نشانہ بنایا گیا، جہاں میزائل حملے مسجد پر گرے، جس کے نتیجے میں عام شہری، یعنی بھارت نے عام شہریوں کو نشانہ بنایا ہے، اور ان کو ویسے ہی وہ دہشت گرد اور یہ وہ کہہ رہا ہے۔ پاکستان کی جوابی کارروائی سخت مگر نپی تلی تھی۔ اچھا، یہ اب یہ ایک وہ چیزیں ہیں جو سیٹلائٹ ڈیٹے کے ذریعے اور باقی جگہوں سے یہ ویریفائی کی جا سکتی ہیں، جو بین الاقوامی قوانین کے تحت اپنے دفاع کے حق کے مطابق کی گئی، اور صرف انڈیا کے فوجی مقامات کو پاکستان نے نشانہ بنایا۔ اچھا، یہاں پہ اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ پاکستان انڈین ریاستی سرپرستی میں ہونے والے دہشت گردی کا شکار ہے، جو ایسے پراکسی عناصر کے ذریعے انجام دی جاتی ہیں جس کے ٹھوس اور قابل اعتبار شواہد عالمی برادری کے سامنے پیش کیے گئے ہیں، یعنی گلبھوشن یادیو، اس کے بعد بہت سارے اس طرح کے کردار، پھر BLA، پھر TTP، یہ پراکسی جو جنگیں یہاں بھارت کر رہا ہے پاکستان میں، اس کا اس کے اندر ثبوت دیے گئے۔ پاکستان نے وہ کہتے ہیں پاکستان امن کا لمبردار ہے، مگر اپنی علاقائی سالمیت اور مختاری کا دفاع کرے گا۔ ڈوزیر میں کہا گیا کہ پہلگام پاکستان کے سرحد سے تقریباً 200 کلومیٹر دور واقع ہے۔ پہلگام واقعے کے بعد انڈین میڈیا اور رات سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس ایک مذموم
اور منظم مہم شروع کی جس میں بغیر کسی ثبوت کے جلد بازی میں پاکستان کو مورد الزام ٹھہرایا گیا اور جنگی جنون کو ہوا دی گئی۔ اچھا، آگے پوری تفصیل لکھی ہے کہ اس وقت جب بھارت نے حملہ کیا تو 57 کمرشل فلائٹس پاکستان کی حدود کے اندر محو پرواز تھی، جن میں قطر، سعودی عربیہ، متحدہ عرب امارات، چین، کوریا اور تھائی لینڈ سے بین الاقوامی پروازیں شامل ہیں۔ ہزاروں لوگوں کی زندگیوں کو پیشگی کوئی اطلاع کے بغیر خطرات میں ڈالا گیا، اور پھر جو ہم نے کیا وہ بتایا گیا کہ 3 رفال، ایک مگ 29 اور ایک SU-30 شامل ہے۔ آدم پر اور بھوج میں S-400 بیٹری نظام کو ہم نے نشانہ بنایا، مؤثر طریقے سے ناکارہ بنایا، جبکہ 84 ڈرونز جو ہے وہ بھارت کے مار گرائے۔ اسی طریقے سے باقی جو تفصیلات ہیں وہ دی گئی ہیں، پاکستان نے کیا بھارت کو نقصان پہنچایا، لیکن وہ ساری تفصیلات اس کے اندر دی ہیں۔ جو پاکستان کا وفد ہے وہ مختلف ملکوں کے اندر جو ہے وہ ریٹن صورت میں رکھے گا، تمام شواہد رکھے گا، جس کے مطابق جو ہے یہ ایک پورا بھارت نے پہلے، یعنی پاکستان کے اندر وہ خود دہشت گردی کرتا ہے بھارت، اور پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کرتا ہے کہ پاکستان ٹیرورسٹ جو ہے وہ ایکسپورٹر کنٹری ہے۔ تو یہ ایک ڈوزیر بھی سامنے آ گیا، اچھی بات ہے، اور اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔